बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। नाज़रीन, इमरान खान ने एक हतमी फ़ैसला कर लिया है कि कब्ज़ा लाहौर वो कभी नहीं छोड़ेंगे। यानी पंजाब में हुकूमत जो है वो उसको मजबूत करेंगे, मुस्तहकम करेंगे, और पंजाब में ही बैठ के वो वफाक से लड़ाई लड़ेंगे। राना सनाउल्लाह कहते हैं कि अवाम को जल्द तारीख़ी रिलीफ मिलेगा, लेकिन उन्हें ये नहीं बताया कब मिलेगा। इसी तरह बहुत से मामलात हैं। यानी यौम आज़ादी पर, 75वें यौम आज़ादी पर अनवर मकसूद ने भी कौम के लिए खुशखबरी सुनाई है, उसका भी तज़किरा करूँगा। लेकिन एक बात और भी है कि यौम आज़ादी पर डाकुओं को भी आज़ादी रही, और लाहौर में करोड़ों रुपए के डाके भी पड़े, चोरियाँ भी हुई, और पुलिस परेशान रही इसलिए कि बहुत से अफसरान के तबादले हो गए हैं। पहले 12 थानेदारों की छुट्टी हुई थी, मुअत्तल किया गया था, और अब मज़ीद अफसरान के तबादले कर दिए गए। ये सारी सूरत हाल क्या है और आगे चल के क्या होगा, इस बारे में गुफ्तगू करूँगा। लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और घंटी का बटन दबाना ना भूलें। यानी हमारा आपका राब्ता मुस्तकिल बुनियादों पर कायम हो, और अपनी कीमती राय का भी इज़हार करें। जी नाज़रीन, इमरान खान ने जो जलसा किया वो तारीख़ी था। दुश्मन और अपने सब खुश हैं। मतलब दुश्मन इस बात पे खुश हैं कि ठीक है, हमें पता लग गया उनकी पावर कितनी थी इमरान खान की, वो क्या कुछ कर सकते हैं। लेकिन वो तनकीद कर रहे हैं कि ये सारा मजमा जो था पूरे पाकिस्तान से हुकूमती सतह पर तमाम वसाइल इस्तेमाल करके परवेज़ इलाही ने इकट्ठा किया। अच्छा, किया नहीं किया, लेकिन तस्लीम सब कर रहे हैं कि इमरान खान ने एक तारीख़ी जलसा लाहौर में करके एक बुनियाद बना दी कि आइंदा जो भी लाहौर में जलसा करेगा, ख़ास तौर पर किला लाहौर को अपनी मलकियत समझने वाले मुस्लिम लीग नून के लोग, कि वہیں अगर जलसा करना है तो इससे बड़ा जलसा करके अपनी धाक बिठानी होगी और बताना होगा कि नहीं, अभी भी लाहौर पर वो काबिज़ हैं, या लाहौरी ज़िंदा दिलाने लाहौर उनके साथ हैं। इमरान खान ने जो हिकमत अमली बनाई, जो कुछ किया, हकीकी आज़ादी की जो बातें की वो अपनी जगह, लेकिन थोड़ी सी वो बैकफुट भी खेले कि उन्होंने कहीं भी जलसे में ऐलान नहीं किया वो जो इलेक्शन का था उनका दावा, क्योंकि अब वो थोड़ा सा कोई हिले हुए लग रहे हैं, इसलिए कि घबराए हुए लग रहे हैं कि उनका ख्याल है कि शायद जो सितंबर है वो सितमगर साबित होगा। यानी नाअहली का सिलसिला जो है, अब नाअहल हो इमरान खान या ना हो, मेरा ये दावा है कि इमरान खान को सत्ता ही खैर है। मतलब ये है कि सियासत में उनको कामयाबी होती है नहीं होती, उन्हें जो जलसों का ऐलान किया है उन इस जलसों से ये साबित होगा कि अभी भी वो एक पॉपुलर लीडर हैं और उनका फ़ैन क्लब मौजूद है और लोग उनके पीछे आते हैं। हालांकि इसमें भी एक दिलचस्प बात है। दिलचस्प बात यह है कि 9 हलकों से वो इलेक्शन लड़ रहे हैं, और 11 हलकों में उन्हें तकरीर करने का ऐलान किया है, जलसे करने का ऐलान किया है। यानी 9 में तो उन्होंने जाना ही जाना था अपने इंतखाबी मुहिम के सिलसिले में। लेकिन मैंने हमेशा कहा है और पहले भी कहा है अपने व्लॉग में कि इमरान खान की जो मार्केटिंग टीम है वो बहुत अच्छी है, और मुस्लिम लीग नून ज़ीरो है बिल्कुल। हालांकि लिफाफा देनों में और अपने आप के साथ मिलाने में उनका कोई सानी नहीं है, लेकिन इसके बावजूद वो फारिग है मीडिया में, और सोशल मीडिया जो उस पर छाया हुआ है। इमरान खान की जो है वो सोशल मीडिया पे बरतरी एक वाज़ेह अंदाज में है, और वो बरतरी जो है वो नज़र आ रही है। यानी अब जो जलसे होंगे मज़ीद, उसमें भी इसी तरह हजूम होगा, इसमें भी इसी तरह रश होगा, उसमें भी वो गरजेंगे बरसेंगे। लेकिन जिस तरह वो बैकफुट खेले हैं, थोड़ा सा यू टर्न लिया है कि उन्होंने इलेक्शन की बात नहीं की, ना ही उन्होंने इलेक्शन कमीशनर की बात की इस बड़े जलसे में, जहाँ उन्होंने कहा था मैं तारीख़ी बातें करूँगा, नया रोड मैप दूँगा, सब कुछ दूँगा। तो रोड मैप उन्होंने जलसों का दिया, उसके अलावा कुछ नहीं दिया। अब क्या होने वाला है, क्या चक्कर है, क्या मसाइल हैं, क्या नहीं है, तो इसमें 2 चीज़ें। एक तो उन्होंने कब्ज़ा ना छोड़ने का जो फैसला किया लाहौर में, किला लाहौर को जो फतह किया उन्होंने इस जलसे से अभी अगले जलसे तक, कि अगर मुस्लिम लीग नून इससे बड़ा कोई जलसा करेगी तो फिर उनकी बात होगी, वरना तो उनकी बात नहीं। उन्होंने सिफर कर दिया। इसमें एक और काम जो उन्होंने किया वो यही किया कि जनाब मामलात ये हैं कि आप ये सोचिए मोनन सिलाई साहब, यानी परवेज़ इलाही की हुकूमत पे जो यकीनदानी उन्होंने कराई इस्तेकाम के लिए और उनको वज़ीर आला तस्लीम किया, तो मोनन सिलाई साहब ड्राइवर बन के IG पंजाब को लेकर उनकी खिदमत में पेश हुए। फिर उन्होंने क्या है कमात दी है, ये तो कोई कुछ नहीं कह सकता, इसलिए कि उस इजलास में IG पंजाब यानी शाहकार साहब, फैसल शाहकार साहब, इमरान खान साहब और मोनन सिलाई के अलावा कोई नहीं था। लेकिन रिज़ल्ट आ गया। रद्द अमल में क्या हुआ, रद्द अमल में SPs और DSPs के
ٹرانسفرز ہوگی، تبادلے ہو گئے، یعنی اپنے من پسند کے لوگوں کو لایا جا رہا ہے۔ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ اگر کسی نے قانون کو ہاتھ میں لیا تو 25 تاریخ سے زیادہ رد عمل اسے دیکھنے کو ملے گا، یعنی جو کچھ اسلام آباد میں ہوا تھا اس سے زیادہ وہ کہتے ہیں میں۔ لیکن ہوا کیا؟ آپ یہ دیکھیں، یوم آزادی پر بھی نہ وزیر اعظم لاہور آئے، نہ رانا ثناء اللہ لاہور آئے، نہ حمزہ شہباز شریف لاہور آئے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ کہ فی الحال آئندہ مستقبل کے معاملات کو دیکھتے ہوئے، یعنی ستمبر تک، جو ستمبر کہہ رہے ہیں نا، ستمبر ثابت ہوگا، تو مسلم لیگ نون کا بھی خیال ہے کہ جو عمران خان ہے وہ نااہل ہو جائیں گے توشہ خانہ کیس میں، یا اپنا الیکشن کمیشن کی جو رپورٹ آئی تھی اس میں، وہ جو فارن فنڈنگ کیس میں، تو پھر وہ سکون کا سانس لیں گے، پھر وہ اپنی کارروائی کریں گے۔ لیکن میں اسی جگہ قائم ہوں کہ گرفتاریاں ہوں گی، دونوں جانب سے ایک دوسرے پر برتری حاصل کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ پنجاب میں ہاشم ڈوگر جو ہیں پورے عزم کے ساتھ وہ یہ معاملات کو آگے بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور رانا ثناء اللہ بھی اپنے غصے کا اظہار بار بار کر رہے ہیں۔ لیکن ہوگا کیا؟ موجودہ صورتحال میں نواز شریف کی واپسی جو ہے وہ ممکن نہیں لگ رہی، حالانکہ مسلم لیگ نون کہہ رہی ہے کہ امکان موجود ہے، لیکن میں اگلے ویلاگ میں بتاؤں گا کہ کیوں ممکن نہیں ہے، وہ باتیں بھی آپ سے کریں گے۔ لیکن بات جو ہے فی الحال جو ہے وہ معاملات یہی ہیں کہ ایک معاملہ یہ تھا کہ لاہور میں یوم آزادی منایا جاتا تھا، سڑکوں پہ بڑا رش تھا، اور ڈاکوؤں نے، جرائم پیشہ لوگوں نے لوٹ مار کی، تو پھر حکومت کہاں گئی؟ حکومت کی ریٹ کہاں گئی؟ ہاشم ڈوگر صاحب کو اس کا بھی دیکھنا پڑے گا، اس کا بھی سوچنا پڑے گا کہ یہ معاملات کیسے درست ہوں گے، اس کے بغیر گزارا نہیں چلے گا۔ تو معاملات تو یہاں تک خراب ہوئے ہیں کہ ایک طرف حکومتی سطح پر انتظامی معاملات جو ہیں وہ، دوسری جانب جو ہے مسلم لیگ نون کو لاہور سے باقاعدہ دوڑ لگانے کے، یعنی جس طرح عمران خان نے کہتے ہیں نا، مکو ٹھپتا ہے کہ جلسہ کر کے، بڑا جلسہ کر کے، تو وہ ایک حقیقت ہے۔ ہم مخالفت کریں کوئی نہیں مانے گا، ہم حمایت کریں تب بھی کوئی نہیں مانے گا، اس لیے کہا کہ ٹھیک ہے وہ تو تھا، اس میں نئی چیز کیا ہے؟ تو غیر جانبدارانہ بات، جانوروں کی بات یہ ہے کہ وہ ایک اچھا جلسہ تھا، ایک کامیاب جلسہ تھا، اور اس کے اثرات جو ہیں وہ آگے تک چلیں گے۔ اب پنجاب حکومت کیا کر رہی ہے؟ جس طرح میں نے کہا کہ مونس الہی صاحب جو ہیں وہ آئی جی پنجاب کی ڈرائیوری کر کے باقاعدہ آئی جی کو لے جا کے انہیں نے خدمت میں پیش کیا، تو وہ بھی ایک سامنے ہے۔ دوسری جانب پرویز الہی نے ایک کارنامہ انجام دیا، جس طرح حمزہ شہباز نے وہ بجلی کے بل کم کیے تھے نا 100 یونٹ والے، وہ بات نہیں چلی کیونکہ حمزہ شہباز کا ہی نہیں پتہ لگ رہا کہ وہ زمین پہ ہیں کہ آسمان پہ ہیں، کہتے ہیں کہ وہ لندن میں ہیں، لاہور میں تو وہ دیکھے نہیں گئے۔ اچھا بہرحال وہ ایک الگ اسی طرح کا ایک بڑا کارنامہ پرویز الہی صاحب نے فرمایا، وہ یہ کیا ہے کارنامہ کہ انہوں نے گریجویشن تک جو تعلیم ہے وہ عام کر دی۔ یقیناً غریب گھرانوں کے لیے بہت بڑی بات ہے، عام لوگوں کے لیے بہت بڑی بات ہے، خاص لوگوں کے لیے بڑی بات نہیں ہوگی، کیونکہ وہ تو ان تعلیم پہ یقین ہی نہیں رکھتے، وہ تو مہنگی تعلیم پہ یقین رکھتے ہیں، وہ تو وہاں اپنے بچوں کو پڑھاتے ہیں جہاں آکسفورڈ کی کتابیں ہوں۔ لیکن جو سرکاری سطح پر یہ فیصلہ کیا گیا، یہ پرویز الہی کا ایک بڑا فیصلہ ہے، اسی طرح جس طرح 1122 کا انہوں نے فیصلہ کیا تھا، جس طرح انہوں نے لاہور میں ٹریفک نظام میں تبدیلی کی تھی، وہ سارے وارڈن لائے تھے، تو یہ سارے معاملات بھی اسی طرح ہوں گے، اور اس کو آگے بڑھنا پڑے گا، چاہے حکومت کسی کی بھی ہو۔ پرویز الہی کی حکومت رہے نہ رہے، یہ ایک ایسا کام ہے کہ یہاں پہ ان کو یہ سہولت دینی پڑے گی، اور جو نہیں دے گا، یہ سہولت چھینے گا، اس کو تنقید کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو معاملات اس نہج پہ پہنچ چکے ہیں کہ سیاست جو ہے دونوں جانب سے جو ہے باقاعدہ کی جا رہی ہے، اور شطرنج کی، سیاسی شطرنج کی چالیں جو ہیں اس میں آگے پیچھے کھیلا جا رہا ہے۔ پیادہ سے بادشاہ کو مرانے کی کوشش کی ہے، بادشاہ جو ہے وہ پیادوں کو فتح کرنے کے چکر میں ہے۔ لیکن ایک حقیقت تو سیدھی ہے کہ اب اپنے مسلم لیگ نون والوں کو اپنے لاہور کے قلعے کو بچانے کے لیے باقاعدہ کمر بستہ ہونا پڑے گا۔ لیکن کیسے؟ ہاشم ڈوگر صاحب یہاں موجود ہیں، اور انہوں نے ایک لسٹیں جو ہیں وہ بھی آئی جی فیصل شاہکار کو دی ہوئی ہیں، تو پھر ان لسٹوں کی موجودگی میں ہی کیا کریں گے، کیسے کریں گے؟ اور سارے جو اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں، پارلیمنٹ لارجز میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو یہ الگ الگ کیا تقسیم در تقسیم کا سلسلہ شروع ہو گیا؟ یہ یقیناً اچھی بات نہیں ہے، اس کا ازالہ ہونا چاہیے۔ افہام و تفہیم سے، سیاست میں رواداری اور برداشت کی بات ہونی چاہیے، دل بڑے رکھنے چاہیے، حوصلے سے بات کرنی چاہیے، دشمن کی بات سن کے اس کا جواب دینا چاہیے، اور سیاسی محاذ کی لڑائی سیاسی محاذ پہ ہونی چاہیے، اور سیاسی محاذ سب سے بڑا محاذ پارلیمنٹ ہے۔
پارلیمنٹ کے اندر جانا چاہیے تمام منتخب لوگوں کو، تاکہ عوام کی صحیح معنوں میں نمائندگی اور ان کی سہولیات کے لیے نئے سے نئے قانون بھی بنائے جائیں، اور جہاں پہ کوئی غلطی ہے، کوئی سکم ہے، ان قوانین میں تبدیلی کی جا سکے۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ آپ سلامت رہیں۔ جانے سے پہلے آپ سے درخواست ہے کہ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، بلکہ اپنی قیمتی رائے کا بھی اظہار کریں، چاہے جس الفاظ میں مرضی کریں، یہ آپ کی مرضی ہے، ہم بڑے دل کے مالک ہیں۔ آپ سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔